अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद है आप सब बाखैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है तासीर मोहब्बत अस कलम महिशबा कशफ एपिसोड 10। अबरार अपनी सोचों में खिड़की से बाहर देख रहा था। अगर कोई बड़ा जानवर दौड़ता हुआ आ गया और मेरी खिड़की में उसने सर अंदर गाड़ी में घुसा दिया तो उस डर से अबरार ने गाड़ी का शीशा ऊपर कर लिया। अगर कोई जानवर तेज़ी से भागता हुआ आया और गाड़ी के साथ टकरा गया तो इस बात पर उसने आयतुल कुर्सी पढ़ने शुरू कर दी। अगर अभी कोई हादसा हो गया तो इस पर उसने अल्लाह से अपनी हिफाजत के लिए दुआ की। अबरार एक ऐसा शख्स था जो दुनिया के लिए बेखौफ था और किसी भी चैलेंज का सामना बड़ी दिलेरी से करता था और जो हर मुश्किल का सामना बहादुरी से करता था। खतरनाक महमात पर जाना, पहाड़ों की चोटियां सर करना, यहाँ तक कि जंगली जानवरों का सामना करना अबरार के लिए सभी खेल था। लेकिन जब बात जंगल की आती तो ये दिलेर शख्स एकदम डरपोक बन जाता था। हर शख्स इस दुनिया में किसी न किसी चीज़ से डरता है, मगर अपने डर को अपने अंदर ही छुपा कर रखता है कि कहीं कोई दूसरा इंसान उसका मजाक ना बना ले। खौफ इंसान के दिमाग में अहमियत रखता है क्योंकि इस खौफ की वजह से उस इंसान को अपने परवरदिगार याद आता है। अक्सर लोग खुशी में खुदा को याद नहीं रखते क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें खुशी अपनी वजह से मिली है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। खुशी और गम देने वाला तो अल्लाह की ज़ात है। खौफ में इंसान के लबों पर एक ही नाम होता है, वो है या अल्लाह। वो अपने अल्लाह को उसी वक्त दिल से याद करता है क्योंकि उस शख्स को इस बात का पहले से ही पता होता है कि उसका परवरदिगार उसको बचा लेगा। यही हाल अबरार का था। सारी दुनिया के लिए वो दिल का सख्त मर्द था, मगर खौफ की हालत में वो एकदम डरपोक बन गया। बेचारी सरनिश अबरार के लिए परेशान हो रही थी। शाम की अजान हो चुकी थी, जिसकी वजह से सड़क पर बनाया हुआ गैस स्टेशन खाली था। नमाज पढ़ने के लिए गैस स्टेशन के करीब मस्जिद में जाकर नमाज अदा करने का सोचा। इस हरकत से इंसान को ये सबक हासिल होता है कि इंसान को अपनी नमाज किसी सूरत भी नहीं छोड़नी चाहिए। अबरार और उसकी बाकी टीम नमाज अदा कर रही थी। वहीं उस सड़क पर शाम के वक्त दूर दूर तक कोई गाड़ी नज़र नहीं आती थी, मगर आज इत्तेफाक से उनकी गाड़ी से मिलती जुलती गाड़ियाँ उस सड़क से गुजर रही थीं। उस गाड़ी के कुछ दूर जाते ही तेज़ खौफनाक आवाज़ें सुनाई दीं। अबरार और उसके गार्ड्स परेशानी में एक दूसरे को देख रहे थे। अबरार ने एक गार्ड को आगे जाकर देखने को कहा। तलहा यानी वो गार्ड आगे सड़क की तरफ रवाना हुआ। हल्के कदमों के साथ वो चल रहा था, जैसे अभी उसके साथ भी कुछ हो जाएगा। 10 मिनट बाद जब वो आगे तक पहुंच ही गया तो उसने उन बड़ी गाड़ियों को सड़क पर बुरी हालत में पाया जिसमें अभी लोग थे। वहाँ पर सिर्फ एक ही गाड़ी नहीं थी, बल्कि और भी गाड़ियाँ थीं जो किसी कॉल की वजह से एक दूसरे से टकरा गई थीं। वक्त न मिलने की वजह से गाड़ियों की बीच में टक्कर हो गई और काफ़ी लोग भी ज़ख्मी थे। तलहा जो हैरान खड़ा था, पुलिस को कॉल लगाने की कोशिश कर रहा था, मगर वहाँ सिग्नल के मसले की वजह से कॉल नहीं लग रही थी। तलहा ने एक और चीज़ ज़मीन पर पड़ी हुई देखी, जो एक जाल था। वो जाल आमतौर पर कहीं नहीं मिलता था और बाहर के मुल्क की पुलिस उसको गाड़ियों को रोकने के लिए इस्तेमाल करती हैं। पाकिस्तान में ऐसा जाल पहली बार देखा था, जिस पर तलहा को किसी अच्छी खासी साजिश का एहसास हुआ। इसका प्लान किसी दुश्मन ने बहुत वक्त से बनाया होगा और यकीनन वो दुश्मन इस जंगल में है। तलहा वापस गैस स्टेशन की तरफ दौड़ा। उसका पसीना उसके माथे से बह रहा था। उसके हाथों के बाल उस खौफ से खड़े हो चुके थे। आसान लफ्ज़ों में उसके रोंगटे खड़े हो गए थे क्योंकि किसी दुश्मन की साजिश से कितने लोगों की मौत हो सकती है। वो भागता भागता गैस स्टेशन के करीब मस्जिद में चला आया। सांस फूलने की वजह से वो कुछ भी नहीं बता सकता था। जो कुछ खतरनाक उसने देखा था, वहाँ किसी ने जाल बिछाया है। साजिश, दुश्मन। अबरार जो खुद परेशान था, उसने तलहा को पानी का गिलास थमाया और तेज़ तेज़ सांस लेने को कहा। कुछ वक्त बाद तलहा बिल्कुल ठीक हो गया था, जिस पर उसने सब कुछ बता दिया। ये सुनने के बाद अबरार को बड़ा धचका लगा क्योंकि उसे इस बात का एहसास नहीं था कि कोई इंसान दुश्मनी में किसी की जान लेने पर भी आ सकता है। उन्होंने पुलिस को कॉल मिलाई, जो नहीं लग रहा था। फ़ोन उठाओ डीएसपी, फ़ोन उठाओ, वहाँ लोग मर जाएंगे। अबरार ने तेज़ी से फ़ोन गाड़ी में फेंका और अपनी गाड़ी को तेज़ स्पीड में पीछे की तरफ घुमाने लगा।
1 घंटे बाद जब वो लोग अपने शहर के करीब पहुंच गए तो दोबारा पुलिस को कॉल मिलाई। इस बार वो कॉल उठा ली गई थी। अबरार ने सारा वाक़या डीएसपी को बताया और उनको फ़ौरन अपना काम करने को कहा। पुलिस की पूरी टीम इस सफ़र पर निकल पड़ी थी। वहीं मीडिया को भी किसी ने खबर दे दी थी कि मशहूर सियासतदान सरदार अबरार शाह की गाड़ी का बुरी तरह हादसा हो गया है। मीडिया को एक बात अगर पता चल जाए तो वो 10 बातें अपने आप से बना लेते हैं, और वही हुआ। ये खबर आर्यन और उसके वालिद ने न्यूज़ पर देखी और आर्यन का रंग ही उड़ गया था। वो एकदम सफ़ेद पड़ गया था, जैसे उसके जिस्म का सारा खून उसके जिस्म से बाहर आ गया हो। ये न्यूज़ जर्नलिस्ट ने भी सुन ली थी, जो सदमे से बेहोश हो गई थी। उसे अस्पताल ले जाया गया, मगर इस वक्त सबकी हालत काफ़ी बिगड़ी हुई थी। अबरार के वालिद का टेंशन से बुरा हाल था, वहीं जर्निश बेहोश थी और आर्यन खुद सदमे में था। सब कुछ इस वक्त उनके लिए ख़राब चल रहा था। अबरार को गुस्सा इस चीज़ का था कि दुश्मन उसको रास्ते से हटाने के लिए इस हद तक चले जाएंगे। हैरत होती है उन लोगों पर जो अल्लाह के बंदे होने के बाद भी अपने इस्लामी भाइयों को नुकसान पहुंचाते हैं। अफसोस तो इस बात का है कि अपनी हसद और अना की खातिर हम दूसरों की जान तक लेने पर आ जाते हैं। कुछ पल की खुशी के लिए हम दूसरों की ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं, और फिर जब इस बात का पछतावा होता है तो अल्लाह की बारगाह में जा बैठते हैं और अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। हकीकत तो ये है कि अल्लाह भी तब तक माफ़ नहीं करता जब तक वो इंसान न कर दे। यहाँ भी दुश्मनी में अबरार को रास्ते से हटाने का मंसूबा बनाया गया था, मगर अबरार की जगह दूसरे लोग उसकी दुश्मनी का शिकार बन गए। अबरार को ये सोच सोच कर बेहद गुस्सा था, मगर ये सोच कर तकलीफ़ भी हुई कि उसको अल्लाह ने बचा लिया, मगर दूसरे लोग उनकी दुश्मनी में आकर अपनी जान खो बैठे। अबरार का फ़ोन टूट चुका था, जिसकी वजह से उसको की जाने वाली कॉल्स उस तक नहीं पहुंच रही थीं। अबरार पुलिस के डीएसपी के साथ उसी जगह पर दोबारा गया। वहाँ का मंजर अपनी आंखों के सामने देखकर वो हैरान हो गया था। लहूलुहान लोग गाड़ी में मुर्दों की तरह लेटे हुए थे। तकलीफ़ तो इस बात की थी कि ये भी किसी के बच्चे, वालिदैन और हमसफ़र होंगे। 3 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे थे और बाकी 8 लोग तशवीशनाक हालत में थे, जिनको अस्पताल ले जाया गया। उनको देखकर उन माँओं की याद आती है जिन्होंने उनको पैदा किया होगा और सारी ज़िंदगी नाज़ों से पाला होगा। वहीं दूसरी तरफ उनके वालिद का सोचकर हैरान होना पड़ता है कि अपनी सारी ज़िंदगी उनके खातिर काम में लगा दी। आखिर में उनकी औलाद लोगों की दुश्मनी के दरमियान आकर अपनी जान से हाथ धो बैठे। रात का वक्त और जंगल का खौफनाक मंजर बहादुर इंसान के दिल को खौफ में मुब्तला करने के लिए काफ़ी है। अबरार अपनी आंखों के सामने बड़े से खौफनाक जंगल की बड़ी बड़ी टहनियों को देख रहा था। ठंडी हवा खून की गर्दिश को उन तक वापस ला रही थी। एम्बुलेंस की आवाज़ें हर तरफ से गूंज रही थीं, जो किसी के दिल को भी लर्जा दें। जंगल के बीच में कुछ लोग कोई भारी लोहे का जाल ले जाते हुए पुलिस अफसरान को दिख गए। वो अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे, जबकि पुलिस वाले उनकी जान लेने के लिए उनके पीछे दौड़े। अबरार, जो अपने पुलिस अफसरान से ज़्यादा तेज़ भाग सकता था क्योंकि वो बाकी पुलिस अफसरान से जिस्मानी तौर पर ताकतवर और सेहतमंद था, जंगल के बीच दरख्त की टहनियों पर गिरते पड़ते लोग भाग रहे थे। अंधेरा काले साई की तरह था और ज़मीन पर छोटे छोटे पत्थर पाँव में चुभने की बात की तकलीफ़ होने से ये सब कुछ उस लम्हे हो रहा था। अबरार का हाथ एक मर्द के कंधे को तेज़ी से पकड़ते हुए पीछे की तरफ धकेल रहा था, जिससे वो शख्स अपनी कमर पर जाकर गिरा। फ़ौरन पुलिस वालों ने उसे पकड़ लिया, मगर बाकी 2-3 मर्दों को पकड़ने के लिए अबरार खुद ही आगे की तरफ चल पड़ा। अबरार की रफ्तार अब पहले से तेज़ हो गई थी, क्योंकि अब बात उतराई की थी। वो जंगल अब उतराई की तरफ नीचे हो गया था, यानी यकीनन उससे आगे कोई नदी या खाई होगी। अबरार ने अपने हाथ इस्तेमाल करते हुए एक और शख्स को हाथ मारा तो वो तवाज़ुन बराबर न होने की वजह से जा गिरा। अब एक आखिरी इंसान बचा था जो देखने में जाना पहचाना था। ये बात अबरार के दिमाग को सोचने पर मजबूर कर रही थी कि वो शख्स जाना पहचाना क्यों है। अबरार ने तेज़ आवाज़ में दहाड़ लगाई, रुक जाओ, सामने खाई है। इस बात पर वो शख्स रुक गया। अबरार और उस शख्स में कुछ ही फासले की कमी थी। जब वो शख्स पीछे मुड़ा, वो और कोई नहीं बल्कि उमर था, जिसने अबरार की ज़िंदगी ख़त्म करने के बारे में सोचा था। अबरार, जो गुस्से से लाल था, उमर को घूरने लगा। उमर की सांसें फूली हुई थीं, मगर फिर भी बोलने को तरजीह दी। अबरार, तुम इस हादसे में मर क्यों नहीं गए? गुस्से में खड़ा अबरार दहाड़ मारते हुए कहने लगा, बकवास बंद करो अपनी।
تم نے مجھے مارنے کے چکر میں بیچارے معصوم لوگوں کی جان لے لی۔ میں تمہیں مار ڈالنا چاہتا تھا مگر تم نے نماز پڑھنے کو ترجیح دی اس وقت، جس کی وجہ سے معصوم لوگ مر گئے۔ یہ سب تمہاری غلطی ہے۔ ابرار جس نے اس کی بکواس کو اور نہ سنتے ہوئے اپنے قدم آگے کی طرف بڑھائے۔ آگے مت آنا سردار ابرار شاہ، ورنہ میں یہاں سے کود جاؤں گا۔ ابرار کو دھمکی دیتے ہوئے عمر بولا، جس کی آواز اب لڑکھڑانے لگی۔ وہ سچ میں اپنی شکست کو تسلیم نہیں کر رہا تھا، جس پر ابرار نے اپنے قدموں کو روکا نہیں۔ وہ آگے آتا گیا۔ تم جیسے انسان کو مر ہی جانا چاہیے جو دوسروں کو تکلیف دینے کے لیے پیدا ہوئے ہوں۔ عمر، جس کو اندازہ تھا کہ ابرار ایک دو قدموں میں اس تک آ پہنچے گا، اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی جیب سے چالاکی سے چاقو نکالا۔ ابرار کو عمر کی چالاکی کا اندازہ نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے عمر نے چاقو ابرار کے اوپر استعمال کر لیا۔ وہ چاقو ابرار کے کندھے میں سیدھا اندر گھس گیا۔ ابرار کے دائیں بازو کے کندھے میں وہ چاقو لگا تھا، جس کا درد ابرار کی گردن تک پھیل رہا تھا۔ عمر، جو ابرار سے قد میں بھی چھوٹا تھا اور طاقت میں بھی ابرار سے کم تھا، ابرار کے جھٹکے سے کھائی میں جا گرا۔ ابرار، جو اسے بچانا چاہتا تھا مگر اندھیرے کی وجہ سے اور درد کی شدت سے بچا نہ سکا، وہ انسان اب مر چکا تھا جس نے اپنی انا اور حسد میں معصوم لوگوں کو مار ڈالا تھا۔ اپنے دل کو خوش کرنے کے لیے اس نے یہ بات بھی نہ سوچی کہ کوئی ماں کا لال، کوئی باپ کا سکون، کوئی بہنوں کا محافظ، کوئی بیوی کا آدھا دین اور کوئی اللہ کا بندہ اپنی جان کھو بیٹھے گا۔ عمر اب اس دنیا کو چھوڑ کر بہت دور چلا گیا تھا۔ ابرار اپنے درد کی شدت اور زیادہ خون بہنے کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا تھا۔ فوراً ہسپتال لے جاتے ہوئے اس کے گھر والوں کو کال ملا دی گئی تھی، جو اتفاقاً اسی ہسپتال میں تھے۔ سفید قمیض اور کالے سوٹ کی پینٹ پر خون لگا ہوا تھا۔ ہر کسی کے دل کو لرزا رہا تھا۔ آریان کو اس بات کی خبر دی گئی، جس پر وہ اپنے بھائی کو ڈھونڈتے ہوئے ایمرجنسی وارڈ آ گیا۔ اپنے بھائی کو خون میں لپٹا دیکھ کر آریان کی آنکھوں سے آنسو پانی کی طرح بہنے لگے۔ اس کا دل اپنے بھائی کی تکلیف کا سوچ کر چھنی چھنی ہو گیا۔ ڈاکٹروں نے الیانہ کو زرنش کے بارے میں خوشخبری سنائی، جس پر الیانہ خوشی سے پاگل ہو گئی۔ مگر زرنش، جس کو اپنے شوہر کے پاس جانا تھا، اسے ابرار صحیح سلامت چاہیے تھا۔ الیانہ نے زرنش کو ابرار کی حالت کے بارے میں بتایا۔ آنکھوں میں آنسو جو جم گئے تھے، دل کی دھڑکن جو رک سی گئی تھی۔ زرنش، جس نے اپنے شوہر کی حالت سن کر بستر سے اٹھ کر دوڑ لگانی چاہی مگر جسم کی کمزوری کی وجہ سے زمین پر گر گئی۔ گرتے پڑتے وہ ایمرجنسی وارڈ تک پہنچی تھی۔ اپنی کمزور اور بیمار حالت میں بھی اپنی صحت کی پرواہ کیے بغیر اپنے آدھے دین کے یعنی اپنے شوہر کے لیے دعا کر رہی تھی۔ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے زرنش آنکھوں میں آنسو لیے بیٹھی تھی۔ امید کا دامن نہ چھوڑتے ہوئے اس نے اللہ سے بچوں کی طرح رو رو کر ابرار کی صحت مانگی تھی۔ یہ منظر بہت ہی جذباتی اور دل دہلانے والا ہے۔ زرنش کی محبت اور وفاداری اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے اور اللہ سے دعا کرتے ہوئے اس کا دل بھر آیا ہے۔ دعا اور محبت کی طاقت کمال ہے اور یقیناً اس میں اللہ کی رضا شامل ہے۔ بیشتر اوقات ہم لوگ دوسروں کی صحت اور خوشی کے لیے اپنی جان بھی داؤ پر لگا دیتے ہیں۔ یہ لوگ اور کوئی نہیں بلکہ وہ ہوتے ہیں جن سے ہمیں محبت ہوتی ہے۔ محبت کا مطلب یوں نہیں کہ صرف اپنے ہمسفر کے لیے ہی ایسا قدم اٹھایا جائے، بلکہ دوستی اور وفاداری کے لیے بھی یہ قدم اٹھایا جا سکتا ہے۔ محبت تو اس خوبصورت احساس کا نام ہے جس میں ہم کسی دوسرے کی تکلیف یا خوشی میں خود کو اس کے ساتھ پائیں۔ اصل محبت تو تب کہلائی جاتی ہے جب سامنے والا بیمار ہو اور اس بیماری کا احساس آپ کے دل کو ہو رہا ہو اور آپ کا دماغ اس کی صحت کے لیے پریشان ہو۔ ماں کو جیسے اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے، باپ کو جیسے اپنے بچے سے محبت ہوتی ہے، بہن کو جیسے اپنے بھائی یا بہن سے محبت ہوتی ہے اور بیوی کو جیسے اپنے شوہر سے محبت ہوتی ہے۔ زندگی میں اگر ایک بھی محبت کا راستہ حاصل ہو جائے تو زندگی مکمل لگتی ہے، مگر جس انسان کی زندگی میں محبت نہ ہو اس انسان کی زندگی مکمل نہیں ہوتی۔ اللہ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے اور اس کی محبت دنیا کی سب سے بڑی محبت ہوتی ہے۔ اللہ جن سے محبت کرتا ہے انہیں آزماتا بھی ہے، کیونکہ وہ اپنے بندوں کے اپنے لیے محبت کو آزماتا ہے۔ جو انسان اللہ سے محبت کرتا ہے اس کی زبان پر ہر وقت اللہ کا کلام رہتا ہے۔ وہ کلام ان کی زبان کو نرم رکھتا ہے اور اخلاق کو خوبصورت بناتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کی عظمت بیان کرتا ہوں، الحمدللہ، اللہ کی تعریف کرتا ہوں، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ کو ہر لمحے یاد رکھنا ایک مومن کی نشانی ہے۔
غم، خوشی، پریشانی، ہر حالت میں اللہ کو یاد رکھنا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ سے محبت ہے۔ جس انسان کے دل میں اس پاک رب کی محبت ہوتی ہے وہ دل ہمدردی سے بھرا ہوتا ہے، دل میں کسی طرح کی حسد نہیں رہتی اور نہ ہی کسی طرح کی کوئی نفرت ہوتی ہے۔ کئی گھنٹوں بعد ابرار کی سرجری کامیاب ہو گئی تھی اور وہ خطرے سے باہر آ گیا تھا۔ پریشان زرنش اپنے شوہر کی صحت کی دعا کر کر تھک چکی تھی۔ آریان ٹینشن سے کرسی پر اپنے بھائی کو تندرست دیکھنے کے لیے ترس گیا تھا۔ جب ڈاکٹر نے ابرار کی بہتر حالت کے بارے میں انہیں آگاہ کیا تھا تو ہنستے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک انسان کو اپنے رب سے سچی امید ہوتی ہے تو اللہ ضرور پوری کرتا ہے۔ اگر خدا انسان کی سچی امید ہونے کے باوجود بھی کسی دعا کو پورا نہ کرے تو اس عمل کے پیچھے کوئی نہ کوئی سبق یا مصلحت ہوتی ہے، مگر انسان اس مصلحت کو سمجھے بغیر اللہ کی امید کو ختم کر دیتا ہے اور اللہ کی محبت سے منہ پھیر لیتا ہے۔ مومن اسی کو کہتے ہیں جو اچھے برے دونوں حال میں اللہ کی رسی کو نہیں چھوڑتا، اللہ کی کسی چیز کے پیچھے چھپی مصلحت کو سمجھ کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے۔ ابرار کی آنکھیں ہلکی ہلکی کھلیں، وہ ہوش میں آ چکا تھا۔ آنکھیں جب پوری کھل گئیں تو ساتھ ہی زرنش کو پایا جو اس کو دیکھ کر خوشی کے آنسو رونے لگی۔ آریان جو اپنے بھائی کو دیکھ کر گلے لگ گیا۔ ابرار کے کندھے کو تکلیف ہوئی مگر اس نے اپنے بھائی کو خود سے دور نہ کیا۔ ہنستے ہوئے بولا، آرام سے میرے بھائی، جس پر آریان خوشی سے اور زیادہ رونے لگا۔ بھائی آپ کو کیا ہوا؟ بھائی آپ کو آج نہیں جانا چاہیے تھا، اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو؟ بھائی آپ ٹھیک ہو نا؟ بھائی ہم سب پریشان تھے آپ کے لیے۔ آریان نے سوالوں کی برسات کر دی۔ ابرار ہنسنے لگا اور اپنے سر پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، میں بیماری میں بھی پاگل ہو جاؤں گا۔ زرنش اور الیانہ ہنسے۔ صدام صاحب نے اپنے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھ کر پیار کیا اور بغیر کچھ بولے کمرے سے باہر چلے گئے۔ زرنش اور الیانہ ابرار کے بیڈ کے ساتھ چپکے ہوئے تھے اور اپنے سوالوں کی برسات جاری رکھے ہوئے تھے، ابرار کو تنگ کر رہے تھے۔ صدام صاحب کمرے سے باہر نکل کر رونے لگے۔ ان کے چشموں پر آنسو گرے ہوئے تھے۔ باپ کی اپنی بیٹی کے لیے محبت کو ظاہر کرتے ہیں۔ یہ محبت لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی، یہ محبت لفظوں کی محتاج ہے بھی نہیں۔ اس محبت کو خالص محبت کہتے ہیں جو ہر ماں باپ کے دل میں ہوتی ہے۔ اگلے دن ابرار کو گھر لایا گیا اور بیڈ پر بٹھایا گیا۔ زرنش گرم سوپ بنا کر لائی اور ابرار کو پلانے لگی۔ آپ کے ہاتھوں سے تو کڑوا سوپ بھی پی لوں گا، یہ بول کر ہلکا مسکرا دیا جس پر زرنش کے گال لال ہو گئے۔ وہ اتنی شرمیلی تھی کہ چھوٹی سی بات پر بھی شرمانے لگی۔ زرنش نے ابرار کے آگے مٹھائی کرتے ہوئے اس کو کھولنے کا حکم دیا۔ ابرار جو حیران تھا، اس نے مٹھائی کھولی جس میں ایک چھوٹے بچے کے ہاتھ سے بنے ہوئے جراب تھے، سفید جراب جس پر لال رنگ کا ربن بندھی ہوئی تھی۔ ابرار جو یہ دیکھ کر کچھ سمجھ نہ سکا مگر زرنش کے لال منہ کو دیکھ کر سب سمجھ گیا۔ ابرار اپنے ہاتھ کی فکر کیے بغیر خوشی سے بیڈ پر کودنے لگا۔ زرنش جس کو حد سے زیادہ شرم آ رہی تھی کمرے سے باہر بھاگ گئی۔ یہ فیملی سین دیکھ کر کس انسان کو ہنسی نہیں آئے گی؟ یہ دونوں کتنے خوبصورت لگتے ہیں ساتھ میں اور ہر لمحے کو ان کی محبت خوبصورت بنا دیتی ہے۔ زرنش اور الیانہ دونوں شاپنگ کرنے کے لیے گھر سے نکل گئے۔ اب ابرار کی صحت کافی بہتر تھی پہلے سے اور اپنی چھٹیوں کو بھی وہ اپنے بھائی کے ساتھ کھیل کھیل کر گزار رہا تھا۔ دونوں بھائی ویڈیو گیمز میں اتنے مصروف تھے کہ ان کے سامنے پڑا ہوا کھانا بھی ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ بھائی سائڈ پر ہو جائیں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تم دوسری سائڈ پر چلے جاؤ کیونکہ یہ میری جگہ ہے۔ بھائی آریان میں جیتنے والا ہوں۔ بھائی اگر آپ جیت گئے تو میرا نام آریان نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے اپنے لیے نیا نام سوچ کر رکھو۔ یہ کہہ کر دونوں ہنسنے لگے۔ دوسری طرف الیانہ اور زرنش ہونے والے بچے کے لیے شاپنگ کر رہے تھے۔ لڑکیوں کے شوق ہی کچھ الگ ہوتے ہیں۔ آپی یہ چھوٹے کپڑے کتنے پیارے ہیں۔ ہاں الیانہ میں یہ لے لیتی ہوں۔ آپی وہ دیکھیں بچوں کی چھوٹی سی جرابیں، یہ تو میری انگلی سے بھی چھوٹی ہیں۔ ہنستے ہوئے زرنش بولی، ہاں تو بچے اتنے ہی چھوٹے ہوتے ہیں۔ سب خوشی خوشی چل رہا تھا کہ الیانہ کی نظر روڈ کے اس پار ایک کیفے پر پڑی جس میں عامر کسی لڑکی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ الیانہ کو دیکھ کر غصہ آ رہا تھا کیونکہ وہ انسان کسی دوسرے کی بیٹی کے دل کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ عامر کوئی سیدھا سادہ اچھا لڑکا نہیں تھا بلکہ خود غرض اور برا انسان تھا۔ الیانہ کا بس چلتا تو وہ جا کر اس لڑکی کو سب کچھ بتا دیتی مگر زرنش کے روکنے پر رک گئی۔ عامر جیسے لڑکے ہر جگہ پائے جاتے ہیں
جو کبھی ایک لڑکی کے ساتھ ہوتے ہیں تو کبھی کسی اور لڑکی کے ساتھ۔ نہ جانے اپنی بیٹی کے معاملے میں یہ مرد کیا کریں گے۔ الیانا نے اسے نظر انداز کرتے ہوئے اپنی شاپنگ پر توجہ دی۔ بڑے شاپنگ بیگز پکڑے ہوئے گھر پہنچی۔ ابرار اور آریان دونوں نے ان کے ہاتھوں سے بڑے بڑے شاپرز لے لیے تھے۔ کیا ساری دکان اٹھا کر لائی ہو؟ ابرار حیرانی سے پوچھنے لگا۔ نہیں، یہ تو بس کچھ ہی کپڑے ہیں، باقی پھر کسی دن جاؤں گی، زرنش نے بے تکلف ہو کر کہا۔ شام ہوتے ہی زرنش اپنی ساری شاپنگ سب کو دکھانے لگی۔ اسے اپنے باپ کی کمی بہت محسوس ہو رہی تھی، جو اگر یہاں ہوتے تو بہت خوش ہوتے یہ سب دیکھ کر۔ تبھی الیانا کے فون پر ایک میسج آیا۔ وہ میسج اور کسی کا نہیں بلکہ عامر کا تھا۔ عامر کا میسج: کیسی ہو الیانا؟ میں تمہیں بہت مس کر رہا ہوں، کہیں مل کر اپنی آنے والی زندگی کے لیے باتیں کرتے ہیں۔ الیانا کا خون ابل رہا تھا۔ اپنی بکواس بند کرو، لگتا ہے اس دن کا تھپڑ بھول گئے ہو۔ دوبارہ یاد دلاؤں؟ دوبارہ میسج مت کرنا ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر الیانا نے عامر کو بلاک کر دیا۔ وہ اس قدر غصے میں تھی کہ اس کا بس چلتا تو وہ موبائل دیوار پر دے مارتی۔ ایسے مردوں سے بچ کر رہنے میں ہی اچھائی ہے۔ اپنی عزت کی حفاظت کرنا ایک لڑکی کو آنا چاہیے تاکہ ایسے مرد ان کی عزتوں کو خراب نہ کر سکیں۔ الیانا نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی کیونکہ اسے اپنے گھر کا ماحول نہیں خراب کرنا تھا۔ سب خوش تھے اور گھر میں ایک نئی شروعات ہونے والی تھی، اس لیے الیانا اپنے گھر کے ماحول کو اسی طرح برقرار رکھنے کے لیے خاموش رہی۔ اوکے فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، باقی بات نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے آپ جلدی سے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اینڈ ہمارے انسٹاگرام اکاؤنٹ کو فالو کر لیجئے۔ اور اگر آپ ہمارے ناولز کو پسند کر رہے ہیں تو ہمارے چینل کو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ بھی جلدی سے شیئر کر دیجئے۔ ٹیک کیئر، خدا حافظ۔